मुस्कुराहट का रंग भी होता है। पानी पी चुकी तो कटोरे को खंगालने के लिए उसमें जरा सा और पानी डाला। मैंने कहा, भर दो कटोरा। वो समझी शायद मैं कटोरे को पूरी तरह पाक कर लाना चाहता हूँ। कटोरा भर गया तो उसने मेरी तरफ देखा और मैंने कटोरा उसके हाथ से उचक कर मुंह से लगा लिया। आरिफ मियां जी, वो इंतहाई हैरत और सदमे से बोली। वो हवास पाख्ता मेरी तरफ देखती रही और जब मैंने खाली कटोरा वापस किया तो उसके हाथ में रेशा था और उसकी आंखों में नमी की एक चमकीली तह नमूदार हो गई थी और उसने ओढ़नी को यूं कस के लपेट लिया जैसे नमाज पढ़ने चली है। गांव में जवान लड़की का एक एक कदम गिना जाता है, एक एक नजर का हिसाब रखा जाता है। बहुत से लोग बैठे थे। लड़कियों का जिक्र हो रहा था, फलां के साथ है, फलां के साथ है। एक लड़की आला भी तो है, नादरे मोची की बेटी। उस पर सब हंसने लगे। उन्होंने कहा, वो किसी काम की नहीं है, घर घर में काम करती फिरती रहती है, रुपया कमा रही है, खूबसूरत है पर निकम्मी है। एक बार बेगू मुझेल ने छिड़कर कहा, ने छेड़ के कहा, अरे आला। उसने ऐसे बोला, मैं मोची की बेटी हूँ, खाल उतार लेती हूँ। बेगू को इतनी शर्म आई कि सीधा नाई के पास गया और मूछों की नोकें कटवा दी। सब हंसने लगे और देर तक हंसते रहे। मैंने कहा, अगर वो इतनी मेहनती लड़की है तो इसकी इज्जत होनी चाहिए। वो बोला, वो इज्जत भी तो नहीं करने देती। उस पर सबको एक बार फिर हंसी का दौरा पड़ा। दूसरा बोला, तुम्हारे यहाँ तो वो बहुत कामकाज करती है, कभी उसकी इज्जत करके देखो, खाल उतार देगी। वो फिर हंसे और मुझे भी उनकी हंसी में शरीक होना पड़ा, मगर मुझसे अपनी हंसी की आवाज पहचानी ही नहीं गई। बिल्कुल टीन के खाली कनस्तर में कंकर बिछने की आवाज। मैं घर वापस आया तो दरवाजे से निकल रही थी। चेहरा बिल्कुल तपा हुआ था, आंखें भी सुर्ख हो रही थी। मैं चौंका और पूछा, क्या बात है आला, क्या हुआ है, तुम रोती रही हो क्या? वो हंसने लगी और हंसी के वक्फे में बोली, रोए मेरे दुश्मन। मैं क्यों रोऊं, मैं तो मिर्चें कूट रही थी। आरिफ मियां, तुम मिर्चें भी कूट लेती हो? मैंने पूछा। कोई ऐसा काम भी है जो तुम्हें करना ना आता हो? तुम इतने बहुत से काम क्यों करती हो आला? वो बोली, रुपया कमा रही हूँ। आप तो जानते हैं, रुपए वाले लोग गरीब लड़कियों को खरीद लेते हैं। मेरे पास रुपया होगा तो मुझ पर नजर उठाने की किसी को मजाल नहीं होगी। है किसी की मजाल? फिर वो मेरे करीब आकर सरगोशी में बोली, मैंने आपके कुर्ते के लिए मलमल खरीदी, उस पर बेल बूटे काट रही हूँ। ये गलत बात है, मैंने एहतजाज किया। तुम्हारी मेहनत के कमाए हुए रुपए से खरीदा हुआ कुर्ता मुझे काटेगा? मैं किसी को बताऊंगी थोड़ी, वो बोली। आप भी ना बताइएगा, फिर नहीं काटेगा। वो कटकी, फिर एकदम घबरा गई। हाय, मैं मर जाऊं, कहीं बीबी जी तो नहीं सुन रही? बीबी जी के लफ्ज पर मेरे जिस्म में भी सनसनी दौड़ गई। अंदर झांका तो सेहन खाली था, पलट कर देखा तो वो जा चुकी थी। ठीक है, मैंने सोचा, अच्छी लड़की है, प्यारी भी है, शौक भी है, सब कुछ है, मगर आखिर मोची की लड़की है और खानदान के बुजुर्ग कह गए हैं कि बुलंदी पर खड़े होकर गहरे खुड में नहीं झांकना चाहिए, वरना आदमी गिर जाता है। अब्बा की बरसी के रोज हमारे यहाँ पूरा गांव जमा था, मगर इस हुजूम में भी आला की दौड़ भाग नुमाया थी। वो फिरकनी की तरह घूमती फिर रही थी।
یوں معلوم ہوتا تھا جیسے کہ اگر یہ لڑکی اس ہجوم سے نکل گئی تو برسی کی ساری تنظیم بگڑ جائے گی۔ وہ بالکل برمی کی طرح ہجوم میں سے راستہ بناتی ہوئی پار ہو جاتی اور پلٹ کر غڑپ سے امی کے کمرے میں گھس کر کواڑ دھڑ سے بند کر دیتی۔ وہاں سے ہدایات لے کر وہ پھر باہر نکلتی اور پھر سے ہجوم میں برما لگا دیتی۔ عشاء کی اذان تک سارا گاؤں کھانا کھا چکا تھا۔ خالی دیگیں ایک طرف سمیٹ دی گئی، نائی دھوبی مراسی موچی سبھی فارغ کر دیے گئے تھے۔ دن بھر کے ہنگامے کے بعد ایک بہت بھاری سناٹا گھر پر ٹوٹ پڑا تھا۔ آخری مہمان کو رخصت کر کے جب میں امی کے کمرے میں آیا تو مجھے یقین تھا کہ آنا بیٹھی امی کے بازو اور پنڈلیاں دبا رہی ہوگی، مگر امی تو اکیلی بیٹھی تھی۔ زندگی میں شاید پہلی بار امی کا لحاظ کیے بغیر میں نے ان سے پوچھ بیٹھا، آنا کہاں ہے؟ مگر امی اس سوال سے بالکل نہیں چونکی، بولی، وہ لڑکی ہیرا ہے بیٹا، ہیرا، پالک ہیرا۔ آج تو وہ میری آنکھیں، میرے بازو، میرا سب کچھ تھی۔ دن بھر کی تھکی ماندی تو تھی ہی، کھانے بیٹھی تو دو چار نوالوں کے بعد جی بھر گیا۔ اٹھ کر جانے لگی تو میں نے اسے روکا، اس کی دیگچی کو چاولوں سے بھرا اور اسے لے جانے کو کہا تو وہ بولی، یہ چاول تو مجھے عارف میاں دیتے ہوئے بھلے لگتے، اوروں کو رخصت کرتے رہے پر انہوں نے مجھے تو پوچھا ہی نہیں۔ میں نہیں لے جاتی۔ اس نے یہ بات ہنسی میں کہی، پر اس نے ٹھیک کیا بیٹا، اندر کا سارا کام اسی نے سنبھالے رکھا۔ تم تو سب کو رخصت کر ہی رہے تھے، اسے بھی رخصت کر دیتے۔ ویسے تو وہ ہنستی ہوئی چلی گئی ہے پر اسے ہنسنے کی عادت ہے، اور بیٹا جن لوگوں کو ہنسنے کی عادت ہوتی ہے نا، انہیں جب رونا بھی ہوتا ہے تو وہ ہنسنے لگتے ہیں۔ جب وہ ہنستے ہیں تو اندر سے رو رہے ہوتے ہیں۔ تم نے ایک موچن سمجھ کر آلہ کی عزت نہ کی، حالانکہ آلہ کا اپنا مان ہے، اس کا یہ مان قائم رکھو بیٹا، اور چاولوں کی یہ دیگچی اسے دے کر آؤ، تھوڑی دیر پہلے ہی گئی ہے، سوئی نہیں ہوگی، پھر کل صبح تو تم جا ہی رہے ہو، وہ کیا یاد کرے گی تمہیں، جاؤ میرا بیٹا۔ آلہ اپنے گھروندے کے دروازے کے پاس چارپائی پر لیٹی ہوئی تھی۔ میں نے پاس جا کر اسے پکارا تو وہ تڑپ کر یوں کھڑی ہوئی جیسے اس کے قریب کوئی گولا پھٹا ہے۔ عارف میاں جی، وہ بولی، چاول دینے آئے ہوں گے؟ میں نے کہا ہاں، چاول ہی دینے آیا ہوں۔ لائیے، اس نے ہاتھ بڑھائے، بی بی جی نے بتایا ہوگا میں نے کیا کہا تھا۔ وہ ہنسنے لگی۔ ہاں بتایا ہے، میں نے کہا۔ دیگچی لے کر اس نے چارپائی پر رکھ دی اور بولی، وہاں گھر میں دیتے تو زیادہ اچھا لگتا، ویسے اب بھی اچھا لگ رہا ہے۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کہوں، آخر ایک بات سوچی، میں کل واپس جا رہا ہوں۔ وہ مجھے معلوم ہے، آلہ بولی۔ معلوم تھا تو وہاں گھر میں ذرا دیر رک جاتی، میں نے کہا۔ وہ بولی، آپ کے کرتے کا آخری ٹانکا باقی تھا، وہ آ کے لگایا ہے، بکسے میں اس کرتے کی جگہ تو ہوگی نا، اور ہاں صبح آپ کا بکسا اٹھا کر بسوں کے اڈے پر مجھے ہی تو پہنچانا ہے، بی بی جی نے کہا تھا۔ میں نے کہا تم کیا کچھ کر لیتی ہو آلہ، چکی تم پیس لیتی ہو، چھتیں تم لپیٹ لیتی ہو، مرچیں تم کوٹ لیتی ہو، کنویں سے دو دو تین تین گھڑے تم پانی بھر کے لاتی ہو، پورے گھر کا کام تم سنبھال لیتی ہو، کرتے تم کاٹ لیتی ہو، بوجھ تم اٹھا لیتی ہو، تم کس مٹی کی بنی ہوئی ہو آلہ۔ وہ خاموش کھڑی رہی، پھر دو قدم اٹھا کر میرے اتنے قریب آئی کہ مجھے اپنی گردن پہ اس کی سانسیں محسوس ہونے لگی۔ میں تو اور بھی بہت کچھ کر سکتی ہوں عارف میاں۔ اس کی آواز میں جھنکار تھی۔ آپ کو کیا معلوم میں اور کیا کچھ کر سکتی ہوں۔ ذرا سے وقفے کے بعد وہ بولی،
سے پوچھے نا میں اور کیا کچھ کر سکتی ہوں. پہلی جماعت کے بچے کی طرح میں نے اس سے پوچھا، اور کیا کچھ کر سکتی ہو اعلیٰ؟ میں پیار کر سکتی ہوں عارف میاں. اور اس نے جیسے کائنات کا راز فاش کر دیا. اعلیٰ احمد ندیم قاسمی.